بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وصل وسلم وبارك على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى وقادة التقى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل، وجنبنا الفواحش والمعاصي والخطايا والزلل. اللهم آثرنا وأكثرنا وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وَاجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِنْ أَهْلِي هَارُونَ أَخِي أُشْدُدْ بِهِ أَزْرِي وَأَشْرِكْهُ فِي أَمْرِي كَيْ نُسَبِّحَكَ كَثِيرًا وَنَذْكُرَكَ كَثِيرًا إِنَّكَ كُنْتَ بِنَا بَصِيرًا. قَالَ قَدْ أُوتِيتَ سُؤْلَكَ يَا مُوسَى وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَى أُمِّكَ مَا يُوحَى أَنِ اقْذِفِيهِ فِي التَّابُوتِ فَاقْذِفِيهِ فِي الْيَمِّ فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا صدق الله العظيم. میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں، اللہ رب ذوالجلال نے انسانوں میں سب سے افضل ترین مخلوق حضرات انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے طبقے کو بنایا. انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام چونکہ بڑے ہادی، بڑے رہبر، بڑے داعی اور بڑے مبلغ ہوتے ہیں، اسی لیے ان کی ظاہری اور باطنی دونوں زندگی سب سے زیادہ پاکیزہ ہوتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالی کی مدد بھی انہی کے ساتھ سب سے زیادہ شامل حال ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی حضرات انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کو ایسے معجزات عطا فرماتے ہیں جو صحیح بات کو ماننے والوں کے لیے، صحیح بات کو تلاش کرنے والوں کے لیے رہبری کا ذریعہ بن جاتے ہیں، اور دشمنی کی نگاہوں سے دیکھنے والوں کے لیے ہلاکت کا ذریعہ بن جاتے ہیں. اس لیے کہ اللہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے جو معجزات دکھائے، ضروری نہیں ہے کہ سارے ہی دیکھنے والے اس پر ایمان لے آئے، بلکہ ایمان وہی دیکھنے والے لاتے ہیں جنہیں حق اور باطل کو پرکھنے کی تمیز ہوتی ہے، صحیح اور غلط کو پہچاننے کا جذبہ جن کے پاس ہوتا ہے، اور جو شروع ہی سے مخالفت کی نیت سے، دشمنی کی نیت سے، عداوت کی نیت سے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی سیرت کو، ان کی زندگی کو، ان کی زندگی میں پیش آنے والے واقعات کو، ان کے ذریعے سے رونما ہونے والے معجزات کو جب شروع ہی سے دشمنی کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، تو یہی واقعات ان کے لیے جہنم میں جانے کا سبب بنتے ہیں.
حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ایک طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں اور دوسری طرف ان کے مقابلے میں جادوگر ہیں جن کی تعداد ہزاروں تک پہنچتی ہے، اور ان جادوگروں کو گائیڈ کرنے والا فرعون ہے۔ جادوگر چونکہ جادو کو سمجھتے تھے، جادو کی حقیقت کیا ہے، انہوں نے جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزے کو اپنے جادو کے معیار پر جانچا اور پرکھا، اور انہوں نے جب یہ بات دیکھی کہ جادو کی جو سب سے اعلیٰ ڈگری ہوتی تھی وہ ہمارے پاس ہے، لیکن یہ ڈگری تو اس سے بھی بڑی ہوئی نظر آ رہی ہے، معلوم ہو یہ جادو نہیں ہے، اور سمجھ گئے کہ یہ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کا معجزہ ہی ہے، اور موسیٰ جو کہہ رہے ہیں وہ بات صحیح ہے۔ نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا، اور ایمان بھی کیسا لے کر آئے؟ فرعون نے کیا نہیں کیا ان کے ساتھ؟ کیا ان کو ڈرایا نہیں؟ کیا ان کو دھمکایا نہیں؟ ان کو سولی پر چڑھنے کی دھمکی دی، ہاتھ پیر کاٹنے کی دھمکی دی، اس کے باوجود بھی وہ سب کے سب کیا کہنے لگے؟ لن نؤثرک علی ما جاءنا من البینات والذی فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضی هذه الحیات الدنیا۔ کیا کہا جادوگروں نے؟ لن نؤثرک علی ما جاءنا من البینات، ہمارے پاس جو واضح دلائل حق کے آ چکے ہیں، اب تو اپنی دادا گیری کی بنیاد پر، اپنے جھوٹے دعوے کی بنیاد پر، تو کبھی بھی ہمیں تیری تعریف کرنے والا اور ایسا نہیں دیکھے گا کہ ہم تجھے ترجیح دیں اور موسیٰ علیہ السلام کو نیچے دکھائے، کبھی بھی یہ پوزیشن تو ہمارے اندر نہیں دیکھے گا، اور تو کبھی بھی اپنی طاقت کے بل بوتے پر اس ذات سے ہمیں غافل نہیں کر سکتا جس نے ہم کو پیدا کیا ہے۔ رہا مسئلہ تمہارے ہاتھ پیر کاٹ دوں گا، فرعون کی دھمکی، ہاتھ پیر کاٹ دوں گا، قتل کروا دوں گا، تمہارے مرڈر کروا دوں گا، تم کو پھانسی پر لٹکا دوں گا، کوئی بات نہیں، کہنے لگے فخر ایمان تقاض، جو تجھ سے بنے تو کر لے، جیسے ہمارے محاورے میں بولتے ہیں کہ نہیں، تیرے سے جو بنے وہ کر لے، تو یہ ترجمہ ہے فقض ما انت قاض کا، کہ تو جو کر سکتا ہو کر، کیا کر سکتا ہے تو زیادہ سے زیادہ؟ انما تقضی ہادی الحیات الدنیا، ارے دنیاوی زندگانی میں ہی، یہ دنیا میں ہی تو جو کچھ بھی کرے گا یہی کرے گا، اصل زندگی جو آخرت کی زندگی ہے۔ بعض مفسرین نے یہاں بہت عجیب نقطہ لکھا کہ آخر ایسا کون سا پاور ان کے پاس آ گیا کہ جو لوگ صبح کے وقت میں فرعون کے حامی ہیں، فرعون کے شیدائی ہیں، فرعون کے مداح ہیں، فرعون کے نوکر اور اس کے غلام ہیں، یہی لوگ ایک دم سے فرعون ہی کا ایسا کیسا مقابلہ کرنے لگے؟ مفسرین نے لکھا ہے کہ جب یہ لوگ سجدے میں گئے، فوراً جب یہ سجدے میں گئے تو سجدے کی حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جنت کے نظارے کرا دیے، جنت کے محلات دکھا دیے، جنت کے باغات دکھا دیے۔ سجدے کی حالت میں انہوں نے ان کو دیکھا تو دنیا کی ساری لذتیں ہی بھول گئے اور فرعون کے مقابلے پر اڑ گئے، اب جو تجھ سے بنے وہ کر لے، کیونکہ ہمیں اپنے انجام کا پتہ چل چکا ہے۔ تو جب معجزات کو حق کی تلاش کی نگاہوں سے دیکھا جائے گا تو یہی معجزات ہدایت کا ذریعہ بنیں گے۔ اس کے بالمقابل فرعون نے کیا کہا؟ انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ تم کو جادو سکھانے والا تمہارا سب سے بڑا گرو یہی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرعون نے کیا کہا؟ مجھے تو یہ محسوس ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ جادو کی ٹریننگ تم اسی بڑے جادوگر سے لے کر آئے ہو، اور یہی تمہارا سب کا بڑا نظر آتا ہے مجھے تو، کیونکہ اس کی آنکھوں پر
مخالفت کی پٹی بندی ہوئی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دشمنی اس کے ذہن و دماغ میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، اس لیے اس نے معجزے کو بھی جادو سے تشبیہ دی، بجبل کے معجزے کو بھی جادو ہی کہا. لیکن اللہ تبارک و تعالی چونکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام حق سے داعی ہوتے ہیں، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطے سے ان کی امت حق کی طرف دعوت دینے والی اور حق کی داعی ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے جب تک حق کی دعوت دینے والے حق پر جمے رہے، صحیح کو صحیح کہتے رہے، غلط کو غلط کہتے رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ہر حال میں ان کے ساتھ شامل حال رہی، آج بھی ہے اور قیامت تک رہے گی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا، میں نے جو اتنی ساری آیتیں تلاوت کی اس کے اخیر میں ایک جملہ آپ نے سنا ہوگا، اللہ نے فرمایا وَفَتَنَّاكَ فُتُونَا، کہ ہم نے آپ کو اے موسیٰ ہم نے آپ کو کئی مقامات پر آزمایا، آزمائش سے گزارا، اور ہم نے اپنی مدد کے ذریعے سے اپنی مدد شامل حال کر کے تم کو بہت ساری فتنوں سے محفوظ فرمایا. چنانچہ سنن نسائی کے اندر امام نسائی رحمت اللہ علیہ نے حدیث الفتون کے نام سے ایک بہت لمبی چوڑی روایت ذکر کی. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جس حدیث کے راوی ہیں، حضرت سعید ابن جبیر جب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچے اور انہوں نے کہا کہ آپ مجھے حدیث الفتون سنائیے، بہت لمبی چوڑی حدیث ہے جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا شروع سے لے کر آخر تک پورا واقعہ بیان کیا گیا ہے، اور پوری حدیث تو یہاں بیان کرنا نہیں ہے، نہ ہی اس کا موقع ہے. لیکن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے کیا کہا سعید ابن جبیر سے، کہ دیکھو اس کے لیے وقت چاہیے، آج نہیں آپ کل صبح آئیے ہم بیٹھیں گے، میں آپ کو پوری تفصیل سے بتاؤں گا. کیونکہ اس سے بات معلوم ہوئی کہ جب مسئلہ بہت زیادہ اہم ہوتا ہے، کوئی بات لمبی ہوتی ہے، تو اس کو آدمی کو چاہیے کہ وقت نکال کر پہنچے. چنانچہ سعید ابن جبیر کو ٹائم دیا گیا. اب یہ لوگ چونکہ حدیث کے علم کے اور علم حدیث کے علم فقہ کے صحیح بات کے متلاشی رہا کرتے تھے، اور علم دین کو حاصل کرنا اور علم دین کو سکھانا، سیکھنا اور سکھانا ان لوگوں کا مشغلہ تھا اور اس سے محبت تھی، اس لیے وہ اس کو اہمیت بھی دیتے تھے. چنانچہ حضرت سعید ابن جبیر صبح پہنچ گئے، چلیے آپ سنائیے. ہمارے تمہارے جیسا ہوتا تھا مولوی صاحب ابھی تو تم دو منٹ میں شارٹ کٹ میں جو بتا سکتے ہو بتا دو، جیسا کہ ابھی میں تم کو شارٹ کٹ میں بتانے والا ہوں، کیونکہ ٹائم نہیں ہے. اگر اہمیت ہوتی ہے تو آدمی اس کے لیے وقت لگاتا ہے، چاہے اس کے لیے انتظار کرنا پڑے. دیکھیے جن ڈاکٹروں کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے آپ اس کو اس کے وہاں جا کر کھڑے رہتے ہیں، چاہے ایک گھنٹہ لائن میں لگنا پڑے، اور کوئی شکوا شکایت نہیں ہوتا ہے، کوئی شکوا شکایت نہیں ہوتا ہے. اگر آپ کو اپنا ٹکٹ بنوانا ہے اور تتکال آپ کو ٹکٹ بنوانا ہوتا ہے تو رات کو 4 بجے سے جا کر کھڑکی پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. کیوں جانتے ہیں؟ اس لیے کہ صبح تک بڑی لمبی لائن لگ جائے گی اور 1 منٹ 2 منٹ کے اندر تو ساری سیٹیں پیک ہو جائے گی. آپ کی نظر میں اہمیت ہے، جس چیز کی اہمیت ہوتی ہے آدمی اس کے لیے وقت نکالتا ہے، اس کو شارٹ کٹ میں نپٹانے کی کوشش نہیں کرتا. بہرحال اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اے موسیٰ ہم نے تم کو کئی جگہوں پر آزمایا، اور آزمانے سے مراد ہم نے اپنی مدد شامل کر کے تم کو فرعون کے چنگل سے کیسے بچایا. حدیث الفتون میں 5 مقامات ذکر کیے گئے ہیں. حدیث تو بڑی لمبی چوڑی ہے لیکن مجھے صرف وہ 5 مقامات آپ کے سامنے عرض کرنا ہے، اور اس سے یہ بتلانا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حق کے داعی کو،
حق پر جمنے والے کو، حق کی تلاش کرنے والے کو ہر حال میں اپنی مدد سے سرفراز فرماتا ہے، اور دشمن تمام تر طاقت کے باوجود اور تمام تر اسباب اور وسائل کے باوجود اللہ اس کو کیسے ناکام کرتا ہے یہ مجھے بتلانا ہے۔ سب سے پہلی جگہ جب یہ بات فرعون کے کاہنوں نے فرعون کے کو بتلائی کہ حضرت ابراہیم کی اولاد میں، حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے کوئی ایک بچہ ہوگا جو بنی اسرائیل کہلاتے ہیں، یہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہی ہے، بنی اسرائیل بھی حضرت ابراہیم کی اولاد ہے، اس لیے کہ اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام ہے، بنی اسرائیل جو حضرت یعقوب کی اولاد ہے، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کس کی اولاد ہے؟ ایک واسطے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے ہیں۔ تو جب یہ بات فرعون کو کسی نے بتلائی کہ بنی اسرائیل کا کوئی بچہ جو تمہارے تختہ پلٹنے کا کام کرے گا، فرعون کو جب یہ خبر لگی تو اس نے اعلان کرا دیا کہ سارے بچوں کو، جتنے بھی بچے پیدا ہوں سب کو کیا کرو، قتل کروا دو۔ ایک قتل کا، بچوں کے قتل کا سلسلہ شروع ہوا۔ پھر کسی نے مشورہ یہ دیا کہ اگر یہ سارے ہوئی کہ مروا دو گے تو ہمارے کام کون کرے گا، ہمارے خادم میں تو یہی ہے۔ پھر اس نے تھوڑی سی تخفیف کی اور کہا کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، ایک سال کے بچوں کو قتل کیا جائے اور ایک سال کے بچوں کو چھوڑ دیا جائے۔ حضرت ہارون علیہ السلام جس وقت پیدا ہوئے ہیں وہ تو معافی کا سال تھا، اس لیے ان کا کوئی ٹینشن نہیں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام جس سال پیدا ہوئے ہیں وہ بچوں کے قتل کا سال تھا، اس لیے ان کی والدہ کو فکر لاحق ہوئی کہ اگر یہ فرعونیوں کے ہتھے چڑھ گیا تو اس بچے کو قتل کر دیا جائے گا۔ قرآن کریم نے اس کی منظر کشی کی کہ ہم نے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو، یہ سب سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا فکر مند ہونا جبکہ ابھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا بھی نہیں ہوئے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حدیث الفتون کا یہ پہلا واقعہ ہے، یعنی موسیٰ علیہ السلام کی یہ پہلی آزمائش ہے کہ ابھی دنیا میں آئے نہیں ہیں، اس سے پہلے ہی قتل کا منصوبہ تیار ہو چکا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو وہ تدبیر مطلب بتلائی کہ ان کو صندوق میں رکھ کر سمندر میں چھوڑ دیں، اور پھر جو اس کا اور ہمارا اور دشمن ہے وہ اس کو لے لے گا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بتائی ہوئی تدبیر کے مطابق ویسا ہی کیا جیسا اللہ نے انہیں حکم دیا تھا۔ تو ایک تو یہ آزمائش اللہ نے اس طرح سے بچایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعونیوں کی چنگل سے اس طرح بچایا۔ لیکن جب وہی تابوت جس میں رکھنے کے لیے کہا گیا تھا کسی طریقے سے وہ فرعون کے محل تک پہنچ گیا، اور فرعون کی بیوی آسیہ تک جب وہ پہنچا ہے، اور جب قرائن سے یہ پتہ چلا کہ یہ بچہ یقیناً اسرائیلی ہے، تو پولیس والے پھر وہاں پہنچ گئے، جو قتل کرنے والے تھے وہ پھر وہاں پہنچ گئے۔ چنانچہ حضرت آسیہ، جو اس وقت تک حضرت آسیہ نہیں بنی تھی، اس وقت تک حضرت آسیہ نہیں بنی تھی، لیکن آگے چل کر چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر انہوں نے ایمان قبول کیا، انہوں نے ان قاتلین کو روکا اور کہا کہ رکو، تم اس کو ایسا قتل نہیں کر سکتے، اور فرعون کو سمجھایا، میں بات کرتی ہوں فرعون سے، اس کو سمجھایا، ارے ایک آدھ بچے کو چھوڑ بھی دیا تو ایک آدھ بچہ ہمارا کیا بگاڑ لے گا، اتنے بچے تو قتل ہو ہی رہے ہیں، اس کو ایک آدھ کو رہنے دو، یہ ہو سکتا ہو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، ہمارے لیے کوئی اچھا کام کرنے والا بنے، قرۃ عین لی ولک، میرے اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکتا ہے یہ بچہ، اس کو چھوڑ دے۔ بہرحال فرعون نے آسیہ کی اپنی اہلیہ کی بات کو مان لیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو چھوڑ دیا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں آ کر فرماتے ہیں کہ یہ دوسری آزمائش ہے جس کو اللہ نے قرآن نے وفتنہ کا فتونہ کہا، کہ کس طریقے سے ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو نجات عطا فرمائی۔ پھر مسئلہ آیا ہے بچے کو دودھ پلانے کا، وہ دودھ پلانے کا نام، دودھ پینے کا نام ہی نہیں لیتا ہے، تو منادی کرائی گئی، بہت ساری عورتیں دودھ پلانے والی، بہت ساری عورتیں آئی،
ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے حضرت موسیٰ کی بہن سے کہا کہ اس کی ذرا تفتیش اور تحقیق میں لگی رہنا کہ وہ کہاں ہے، کس حال میں. تو وہ کسی ترکیب سے فرعون کے محل تک پہنچ گئی اور اس نے یہ کہا، هل ادلکم علی اہل بیتی یکفلونہ لکم وہم لہ ناصحون. میں آپ کو ایک پرفیکٹ پتہ دے سکتی ہوں، ایک ایسی خاتون اور ایک ایسی عورت کا پرفیکٹ پتہ 100% سکسیس ہی ہونا ہے. اس عورت کی خوبی یہ ہے کہ جو بھی بچہ اس کا دودھ پیتا ہے چھوڑتا ہی نہیں ہے. میں آپ کو ایسا پتہ دے سکتی ہوں. یہاں جب اس نے یہ بات کہی تو پھر شبہ ہوا، محل والوں کو پھر شبہ ہوا، کہیں یہ اس کے قریب رشتے دار تو نہیں ہے. چنانچہ پھر خطرہ تھا کہ یہ شبہ کر کے کہ یہ لڑکی بھی اسرائیلی ہے، کہیں یہ اس کا رشتے دار نہ ہو اور یہ بچہ اسرائیلی نہ ہو، اس لیے قریب تھا کہ پولیس والوں کو بلا کر قتل کر دیا جاتا. لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے یہ بات بنائی کہ میرا کہنے کا مقصد تو یہ ہے، ارے یہ محلوں کا بچہ ہے، یہاں کا کوئی بھی بچہ جب کسی عورت کے پاس جائے گا تو بڑے ناز و نخرے اس کو پالا جائے گا اور بڑے اچھے سے اچھے اس کا انتظام کیا جائے گا، بڑی خوش نصیب ہوگی وہ عورت جو اس محل کے بچوں کو دودھ پلائے. اور میں نے جو دعوے کے ساتھ کہا ہے، جس عورت کے بارے میں بات کر رہی ہوں وہ ایسی ہی ہے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہ حدیث الفتون کا یہ تیسرا واقعہ ہے، جب قریب تھا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پولیس کے ذریعے سے بلا کر قتل کر دیے جاتے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے پھر حفاظت فرمائی. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ آئی، اور لمبا چوڑا واقعہ ہے، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو وہاں صبر و ضبط عطا فرمایا، اور ایسا صبر عطا فرمایا کہ والدہ اپنی ماں اپنے بچے کی محبت میں کیسی بے قرار ہو سکتی ہے، اس کا تصور ایک ماں ہی کر سکتی ہے. لیکن اللہ نے اس کے اوپر بندش لگا دی. اللہ نے فرمایا لولا ربطنا علی قلبها، اگر ہم اس کے دل کے اوپر بندش نہ لگاتے تو قریب تھا کہ وہ اپنی محبت کا اظہار کر دیتی اور راز کھل جاتا. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ ان کو واپس اپنے گھر لے کر گئی، اور اللہ کا وہ وعدہ بھی پورا ہو گیا جس میں اللہ نے کہا تھا انا رادوہ الی، کہ ہم اس کو آپ کے پاس ہی لوٹائیں گے، وجاعلوہ من المرسلین، اور اس کو رسولوں میں سے بنائیں گے. اللہ کا وہ وعدہ بھی پورا ہوا. کچھ وقت کے بعد میں فرعون کی بیوی کا دل چاہا کہ وہ بچہ پھر محل میں آئے. کتنی آزمائش کے تین واقعے ہو گئے، دو اور باقی ہیں. چنانچہ فرعون کی بیوی نے سارے اپنے حواریوں سے اور سارے لوگوں سے کہا کہ ہمارا بچہ دوبارہ ہمارے محل میں آ رہا ہے، اس لیے کوئی چوراہا، کوئی گلی، کوئی کوچا، راستے کا کوئی کونا ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وہاں پر لوگ ہدیے تحائف لے کر نہ کھڑے ہوئے ہوں، اور ہر آدمی موسیٰ کے ہاتھ میں، بچے کے ہاتھ میں بچے کے لیے ہدیہ پیش کرے گا. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا جو گھر تھا وہاں سے لے کر تو فرعون کے محل تک ہر ایک نے ہدایا پیش کیے، سب نے ہدیے پیش کیے. پھر وہ سارے کے سارے ہدیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو دے دیے گئے. فرعون کی بیوی نے کہا کہ یہ سارے کے سارے ہدیوں کے مالک آپ ہو، ہماری طرف سے یہ سب آپ کو ہدیہ ہے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے تو یہی رہنا ہے، ان کو تو ہدیہ ہدایا کی کوئی کمی نہیں ہے، ان کے پاس وہ تو شاہی محل میں، شاہی خاندان کے سننے میں آپ رہنے والے ہیں. اور اس کے بعد میں آسیہ نے خود اپنا ہدیہ پیش کیا، اس کا مالک بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بنایا. پھر کچھ ہدیہ فرعون نے پیش کیا، اب ظاہر سی بات ہے بھائی نوکروں کا ہدیہ نوکروں کے حساب سے، اگر سرپنچ کا ہدیہ سرپنچ کے حساب سے ہوگا، ودھایک کا گفٹ ودھایک کے حساب سے ہوگا، سی ایم کا سی ایم کے حساب سے، میئر کا میئر کے حساب سے، کلیکٹر کا کلیکٹر کے حساب سے، پی ایم کا پی ایم کے حساب سے، راشٹرپتی کا گفٹ راشٹرپتی کے حساب سے، سب کے الگ الگ پوسٹ ہے، بس جیسی کیٹیگری ہے ویسا گفٹ آئے گا. ظاہر سی بات ہے فرعون کی بیوی آسیہ جو ملکہ وقت تھی اس کا ہدیہ اس کے حساب سے، اور پھر فرعون نے کیا گفٹ پیش کیا ہوگا، کیا ہدیہ دیا ہوگا وہ اس کے حساب سے، وہ سارے کے مالک کس کو بنا دیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو دے دیے گئے. اس درمیان میں حضرت موسیٰ فرعون کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے،
اور ان کی داڑھی پکڑ کر ایسی کھینچی کہ فرعون کی گردن پیچھے ہو گئی. تو فرعون کے پھر انڈیکیٹر چلنا شروع ہوئے, اس کو پھر خطرہ لاحق ہوا, اس کا ٹیمپریچر پھر ہائی ہوا, پھر دماغ گھومنے لگا. گیا مجھے تو لگتا ہے کہ یہی ہے جو اپنا کام لگانے والا ہے, وہ پارٹی یہی ہے جو تختہ پلٹنے والی کمپنی ہے, مجھے تو یہی دکھ رہی ہے. تو فرعون کی بیوی نے کہا نہیں نہیں آپ غلط, وہ تو بچہ ہے, آپ اس کو غلط سمجھ رہے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. نہیں نہیں کچھ بھی ہو بلاؤ ٹیم کو, بلاؤ بھائی قتل کرنے والی ٹیم کو. چنانچہ فرعون کی بیوی نے کہا کہ ایک کام کرتے ہیں, اس بچے میں کتنا شعور ہے کتنا نہیں ہے, کتنی عقل ہے کتنی نہیں ہے, اس کا اندازہ بھی ہو جائے گا. اور پھر اس کے بعد میں یہ تجویز کی گئی کہ ایک طرف آنکھ رکھی جائے اور ایک طرف جواہرات رکھے جائے. بچہ اگر واقعتاً شعور والا ہوگا تو اس کو ہیرے جواہرات کی طرف ہی جائے گا, آنکھ کو تو ہاتھ بھی نہیں لگائے گا کیونکہ آنکھ تو جلانے والی ہے. چنانچہ اس تجویز پر فرعون راضی ہو گیا, اور جب موسیٰ علیہ السلام کو ان کی طرف اس کی طرف چھوڑا گیا تو روایت میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے آگ اٹھائی اور اپنی زبان پر رکھ لی. بعض روایات میں تو یہاں تک ہے کہ وہ جواہرات کی طرف بڑھ رہے تھے کہ اللہ نے فرشتے کے ذریعے سے ان کو آگ کی طرف پھیر دیا. تو فرعون کو یقین ہو گیا کہ ہاں ٹھیک ہے بچہ, یہ بچہ ہی ہے, یہ بچہ ہی ہے, یہ بھی اس کے اندر شعور نہیں ہے, ابھی اس کے اندر سمجھ نہیں ہے. یعنی اس نے اگر داڑھی پکڑ کے کھینچی تھی تو بے شعوری میں کھینچی ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ واقعۃ الفتون کا چوتھا واقعہ ہے, حدیث الفتون کا یہ چوتھا واقعہ ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام شاہی خاندان میں جب پلنے لگے, بنی اسرائیل کو پتا تھا کہ یہ بچہ اسرائیلی ہے. اب ظاہر سی بات ہے اپنا کوئی آدمی حکومت میں جب چلا جاتا ہے اور جب اپنا کوئی آدمی سیٹ جیت جاتا ہے تو وہ پارٹی والوں کے تو بھاؤ ویسے ہی بڑھ جاتے ہیں. ارے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, دیکھ لیجیے آپ خود, ابھی گزشتہ الیکشن سے اس کا اندازہ آپ خود اچھے طریقے سے لگا سکتے ہیں. تو بنی اسرائیل کے جو لوگ تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے شاہی محل میں آنے سے ان کے بھی تھوڑے سے تھان بات اچھے سے ہو گئے, تھوڑی ان کو تقویت مل گئی کہ چلو ایک آدمی تو اپنا ہے پارلیمنٹ میں, کوئی آدمی تو ہے اپنی جو اپنی طرف سے ترجمانی کر سکتا ہے, جس کی آواز اور جس کی گونج اپنی طرف سے گرج سکتی ہے. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر جوان ہو گئے, اچھے خاصی ان کی عمر ہو گئی, انہوں نے ایک وقت میں یہ دیکھا کہ ایک قبطی اور ایک اسرائیلی دونوں آپس میں لڑ رہے ہیں. دونوں کو جب آپس میں لڑتے ہوئے دیکھا تو جو اسرائیلی تھا اس نے موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارا, ھذا من شیعتہ و ھذا من عدوہ فاستغاثه الذي من شیعته علی الذي من عدوہ فوکزہ موسیٰ فقضى علیہ. جب اسرائیلی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نیت کوئی خراب نہیں تھی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نہیں معلوم تھا کہ یہ بیچارہ اتنا کچا ہے کہ مسکال ماروں گا اسی میں اڑ جائے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تو خالی ایک گھوسا مارا اس کو, تو ان کو پتا نہیں تھا کہ اس کے پاس اتنا بھی ویلنس نہیں ہے کہ مسکال بھی برابر نہیں جا پائے گی. چنانچہ انہوں نے ایک گھوسا مارا اسی میں اس کا کام ہو گیا, تو موسیٰ علیہ السلام گھبرا گئے. لیکن چونکہ اس راز کو صرف یہ تین لوگ جانتے تھے جس میں سے ایک تو مر چکا ہے, یہ راز ایک تو واقعہ جس کے ساتھ پیش آیا اور دو یہ آدمی بھی اپنا ہی تھا, لیکن آئندہ کل پھر یہ لڑنے لگا کسی دوسرے آدمی سے اور پھر موسیٰ علیہ السلام کو پکارا. اب موسیٰ علیہ السلام کی ابھی بھی نیت یہی ہے کہ سبق کس کو سکھانا ہے, قبطی کو ہی سبق سکھانا ہے. لیکن جب موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ڈانٹا اسرائیلی کو اور کہا کہ فَإِذَا الَّذِي اسْتَنْصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُ قَالَ لَهُ مُوسَىٰ إِنَّكَ لَغَوِيٌّ مُبِينٌ. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یار تم روزانہ جھگڑے ہی کرتے رہتے ہو, کل بھی کل تم ایک سے لڑ رہے تھے, آج پھر آج لڑتے ہوئے نظر آئے, تو اب یہ کیا سمجھا؟ یہ تو موسیٰ علیہ السلام کا کل کمال دیکھ چکا تھا. اس نے کہا اگر وہ تو قبطی تھا, وہ تو قبطی تھا یعنی فرعون کا قریبی تھا, وہ کاجو بادام کھا کر نہیں بچ سکا, اپن تو دال روٹی والے کہاں سے بچیں گے. یعنی وہ پھر جب فرعون کا آدمی تھا تو ظاہر سی بات ہے اس کی غذا بھی ویسی ہوگی, تو کاجو بادام والا نہیں بچ سکا تو مجھے تو اگر پھونک مار دیں گے تو اسی میں کام ہو جائے گا. تو وہیں سے چلانے لگا, کیا کہنے لگا کہ موسیٰ تم کیا چاہتے ہو,
جیسے کل میرا قتل کیا, کل اس قبطی کا تم نے قتل کیا, آج میرا قتل کر دینا چاہتے ہو؟ موسیٰ علیہ السلام کو جیسے اس نے یہ کہا, اب وہ جو قبطی وہاں کھڑا ہوا تھا اس کو پتا چلا کہ وہ کل سے جس مرڈر کے جو ہے قاتل کی تلاش ہے وہ یہی ہے. چنانچہ اس نے فوراً جا کر کیا کر دی, مخبری کر دی, دربار میں کیا کر دی, مخبری کر دی. اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ یہ مخبروں کا سلسلہ بہت پرانا ہے, یہ کوئی نیا سلسلہ نہیں ہے, یہ کئی ہزار سال پہلے سے چلا آ رہا ہے. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق جب یہ بات دربار میں پہنچی تو یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے منصوبے بننے لگے کہ بس اب اس کو قتل کرنا ہی ہے. ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ الہام کیا, ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ اب آپ کو یہ جگہ چھوڑ دینی چاہیے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر امید کرتے ہوئے, کیونکہ خود قرآن نے کہا عسى ان يهدیني سواء ولما توجه تلقاء مدین قال عسى ربی ان يهدیني, امید ہے جب آپ مدین کی طرف لوٹے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے مجھے امید ہے کہ میرا پروردگار مجھے سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرے گا, میری صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرے گا. اللہ پر اعتماد کر کے نکل پڑے اور مدین پہنچ گئے. اللہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ پانچواں واقعہ ہے جہاں اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت فرمائی اور ان کو فرعون کے چنگل سے آزاد فرمایا. ان پانچوں واقعات کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اپنے بندوں کے ساتھ ہر حال میں شامل حال رہتی ہے, جبکہ بندے اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مربوط اور منضبط رہتے ہیں, اس سے جڑے ہوئے رہتے ہیں. اور جب بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے نا امید ہو جاتے ہیں, اسباب اور وسائل کو سب کچھ سمجھنے لگتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ان سے ہٹ جاتی ہے اور پھر ممکن ہے کہ انہیں ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑے, ممکن ہے کہ انہیں عزت کی سربلندی چھوڑ کر ذلت کے کٹ گھڑے میں جا کر کھڑا ہونا پڑے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل فرمائی اور جتنے بھی واقعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائے, خود قرآن کریم نے ارشاد فرمایا کہ ہم یہ واقعات اس لیے آپ پر بیان کرتے ہیں, اس لیے آپ پر نازل کرتے ہیں, لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ, ہم اس کے ذریعے سے آپ کے دل کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں, حق پر آپ کے جماؤ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. جو در حقیقت اس بات کا درس اور اس بات کا سبب ہے کہ اگر آپ اہل ایمان ہو, اگر آپ حق پر جمے ہوئے ہو, اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے پر راضی ہو, اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کے پابند ہو, اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کے قانون کو قبول کرتے ہو اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہو, تو ہو سکتا ہے کہ آزمائشیں تمہارے ساتھ آئے, پریشانیاں تمہارے ساتھ آئے, مصیبتوں کے پہاڑ تمہیں اپنی طرف ہوتے ہوئے نظر آئے, لیکن اگر تم ثابت قدم رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد بھی ہر حال میں تمہارے ساتھ شامل حال رہے گی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح معنی میں قرآن اور حدیث کو سمجھنے کی, انبیاء علیہم السلام کی سیرت کو, ان کے واقعات کو سمجھنے کی اور ان سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کے حال کی اصلاح فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے ایمان پر, اعمال صالحہ پر مضبوطی سے قائم دائم فرمائے. وما توفیقی الا باللہ.